تو کیا ہے ایسا پھر آپ نے
مریاد ہو گئے تو کیا ہوگا کوئی خوش قلعہ اشد اینا دفاع دینی کے اندر کا گویا حضرت جاؤدی رحمۃ اللہ نے یہ اوپر میں دیا کہ اگر ایک بیماریاں انسان کے اندر ہیں تو قبر کے ساتھ ہی اشد کے ساتھ ایک بیماریاں نہیں تو پھر انسان صاف ستھرا ایک رہے چل رہا ہے بارگاہ کے اندر حاضری دے رہا ہے حسین جانی صاحب آپ اور مشیر صاحب نے ماں محترمہ مرحومہ کو پورا بڑے حضرت رحمۃ اللہ علیہ صاحب کا دیا اگر ہم نے سامنے کوئی میر نشی ہوا کرے گا تو خدا اللہ کا کیا کرا خدا خدا ابو یہ کار نہ کرے گی لا ابو یہ کار نہ کرے گی لا اشے کو تبدیل یہ ہے کہ دیجیے ایک وے دے گلے کرو بچو ایک وے دے حضرت کرو بچو ایک وے دے کون کرو بچو ایک وے دے نفاق کرو بچو تو آپ کا جتنے گیت گزری خیر تھی اندر تو آپ کی خلافت اختلافات میں صرف معمولی گالی دے دی دوسری کرام سلام نہ ہوئے تو خود بنے بندہ بنے معافی ہو گیا ہوں السلام علیکم تجرا سر رواج اسلام کے اندر جتنا کہ وہی محبت کے واسطے کہ میرا مراد میں گھر میں جی السلام علیکم آ گئے وہ وعلیکم السلام آ گئے مجید ان کے کتنی اللہ تعالیٰ نے نجب دیتا ہے کیا کروا سکتے ہیں کیا جواب دیں اگر کل میں آ کے جس والے وعلیکم السلام نہ آ دیں گے ورحمۃ اللہ کے اندر بھی نہیں دیں گے ورحمۃ اللہ وبرکات کا بھی نہیں دیں گے یہ آج سلام کے اندر اتنی ثواب مبارک السلام علیکم کا لفظ ذرا یہ بھی ایسے محبت اور پیار نے کی نہیں وہ کر دیتا کہ جرا بیٹھ بجے السلام علیکم اپنے گھر کے اندر بجے السلام علیکم آ گئے دیکھیے جائیں جائے اسلام کے اندر سے سبق دیتا گیا انہیں کا اہتمام کیا جنہیں جیڑے ہوئے نہ بچے معمولی گایا رشتے داری کی وجہ کو پوریا بلا بچے ہو تو میں باقی بن گیا میں نے حدیث نے کیا نظر آنا حدیث پاک کے اندر ایک دشا وہی کم یہ کہ جرا ترائی کی تک ایک بلا بے بلا نہ جیسے بہت کی وجہ کو کاوڑ کی وجہ کو وہاں پورا پہ پہنچ سکتا ہے تو آپ کو